सर्कल क्लब फैसलाबाद की बदनज़मी के हवाले से गाड़ियां कश्मीर रोड पर पार्क कर दी। कश्मीर रोड पर शदीद ट्रैफिक जाम, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। शहरी इंतजार की सूली पर लटक गए। ट्रैफिक पुलिस गायब, इंतजामिया सो गई। आपको बता रहे हैं सर्कल क्लब फैसलाबाद की बदनज़मी, गाड़ियां कश्मीर रोड पर पार्क कर दी। कश्मीर रोड पर शदीद ट्रैफिक जैम, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। शहरी इंतजार की सूली पर लटक गई। ट्रैफिक पुलिस गायब, इंतजामिया सो गई। अपडेट कर रहे हैं आपको, ये मनाजिर भी आप देख सकते हैं। सर्कल क्लब फैसलाबाद की जानिब से बदनज़मी देखने को मिली। गाड़ियां कश्मीर रोड पर पार्क कर दी। कश्मीर रोड पर शदीद ट्रैफिक जाम है, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई हैं। शहरियों को इंतजार की सूली पर लटका दिया गया। ट्रैफिक पुलिस भी गायब है, जबकि इंतजामिया भी इस हवाले से कोई हरकत नहीं कर रही। सर्कल क्लब फैसलाबाद के ये मनाजिर हैं जहां पर बदनज़मी देखने को मिली है। गाड़ियां कश्मीर रोड पर पार्क कर दी गई हैं। कश्मीर रोड पर शदीद ट्रैफिक भी जाम है, जबकि गाड़ियों की इस वक्त लंबी कतारें लग गई हैं। इसी बारे में मजीद बात करते हैं उमैर अजमत से। उमैर, अपडेट कीजिएगा, पुलिस कहां है, ट्रैफिक पुलिस? जी बिल्कुल, फैसलाबाद के सर्कल क्लब में आज म्यूजिकल कॉन्सर्ट रखा गया है। इस हवाले से ट्रैफिक पुलिस की भी नाअहली सामने आई है और जो क्लब इंतजामिया है उनकी भी गफलत सामने आई है कि उनकी जानिब से भी जो आने वाले शुरका हैं उन उमैर से राब्ता मुनक़ता हो गया है तकनीकी वजूहात की बना पर। आपको अपडेट कर रहे हैं, सर्कल क्लब फैसलाबाद के ये मनाजिर हैं जहां पर बदनज़मी देखने को मिली है। गाड़ियां कश्मीर रोड पर पार्क कर दी गई हैं। कश्मीर रोड पर इस वक्त शदीद ट्रैफिक भी जाम है, जबकि गाड़ियों की लंबी कतारें भी लग चुकी हैं। शहरियों को मुश्किलात का सामना है, शहरी इंतजार की सूली पर लटक गए। ट्रैफिक पुलिस भी गायब है। बात करते हैं उमैर अजमत से। उमैर, अपडेट कीजिएगा, यहाँ पर काफी गंभीर सूरत हाल है, आपके पास क्या तफसीलात हैं? बिल्कुल इसी तरह से ट्रैफिक की लंबी कतारें लगी हुई हैं। शहरियों की जानिब से यहाँ जो आए उनकी जानिब से जो गाड़ियाँ थी वो बजाय को पार्किंग का इंतज़ाम होता बाहर रोड पर ही खड़ी कर दी गई हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे खासा रश बना हुआ है। ट्रैफिक की लंबी कतारें लगी हैं और पिछले 1 घंटे से ज़ाहिर से यहाँ पे यही सूरत हाल है कि कश्मीर रोड जो कि शेखुपुरा रोड और केनाल रोड को आपस में लिंक करता है, इससे मुल्हिका ये गुंजान आबाद रहायशी इलाके हैं, तो यहाँ पे आने वाले जो लोग हैं उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस हवाले से यहाँ पे सिटी 41 की टीम मौजूद है और हमें अभी तक यहाँ पे ना तो कोई ट्रैफिक पुलिस का कोई एहलकार नजर आया है और ना ही इस हवाले से क्लब इंतजामिया की जानिब से भी कोई भी इंतजामात के। उमैर से राब्ता मुनक़ता हो गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, सर्कल क्लब फैसलाबाद की जानिब से बदनज़मी देखने को मिली है। गाड़ियां कश्मीर रोड पर पार्क कर दी। कश्मीर रोड पर शदीद ट्रैफिक जाम है, गाड़ियों की इस वक्त लंबी कतारें लग गई हैं। शहरी इंतजार की सूली पर लटक गए हैं। ट्रैफिक पुलिस भी गायब है, जबकि इंतजामिया भी सो गई है। ये मनाजिर आप देख सकते हैं कि गाड़ियों की एक लंबी कतार लग गई है। सर्कल क्लब फैसलाबाद की जानिब से बदनज़मी देखने को मिली है। गाड़ियां कश्मीर रोड पर पार्क कर दी गई। कश्मीर रोड पर इस वक्त शदीद ट्रैफिक जाम है, जबकि शहरियों को भी मुश्किलात का सामना है। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई हैं। शहरी इंतजार की सूली पर लटक गए, जबकि हमने देखा कि ट्रैफिक पुलिस भी यहां से गायब है। इंतजामिया भी सो गई है, किसी किस्म का कोई इकदाम नहीं किया जा रहा। शहरियों को काफी मुश्किलात का सामना है। सूरत हाल इस वक्त गंभीर है, गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गई हैं। बात करते हैं उमैर अजमत से। उमैर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, यहाँ पे सूरत हाल जो है वो काफी ज्यादा ट्रैफिक के बहाव के हवाले से जो खराब है। गुज़िश्ता 1 घंटे से जायद का अरसा हो चुका है। ना तो सर्कल क्लब की इंतजामिया की जानिब से कोई इंतजाम किए गए हैं, ना वहाँ की जो सिक्योरिटी है वो हमें कहीं नजर नहीं आ रही, ना ही ट्रैफिक पुलिस की जानिब से कोई भी ऐसा इंतजाम किया गया कि यहाँ पे कोई शेड्यूल बनाया जाता, ट्रैफिक प्लान बनाया जाता। शहरियों की एक बड़ी तादाद जो है वो आज यहाँ पे सर्कल क्लब आ रही है कि वो म्यूजिक कॉन्सर्ट सुनने के लिए आ रहे थे, तो इसके लिए कोई भी इंतजाम नहीं किए गए। ये गुंजान आबाद रहायशी इलाका है। कश्मीर रोड जो है वो शेखुपुरा रोड और केनाल रोड को लिंक करता है। एक बहुत बड़ी आबादी इस इलाके से मुंसलिक है। यहाँ पे दफातर हैं, फैक्ट्रियां हैं, तो वो तमाम लोग जब उसके साथ ही 6 बजे के शिफ्ट भी खत्म हुई है, लोगों को यहाँ से निकलना पड़ रहा है अपने घरों के लिए, तो इसके साथ साथ मार्केट बंद हुई है, तो लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वो यहाँ के जो इलाका मकीन है उनको भी इस हवाले से मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है।
کہ ٹریفک جو ہے وہ بلاک ہے، گھنٹہ گھنٹہ یہاں پہ لوگوں کو کھڑے ہونا پڑتا ہے. یہ روڈ بھی کنجسٹڈ ہے. اس حوالے سے ابھی تک جو سرکل کلب کی انتظامیہ ہے ان کے کان پر جوں تک نہیں رینگی، لیکن یہاں سے جو گزرنے والے ہیں یا یہاں جو آنے والے ہیں ان کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جی ٹھیک ہے عمیر عظمت، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا. سرکل کلب فیصل آباد کی جانب سے بدنظمی دیکھنے کو ملی ہے. سرکل کلب انتظامیہ نے گاڑیاں کشمیر روڈ پر پارک کر دی ہیں. فیصل آباد میں ضلع کونسل ہال میں بجٹ اجلاس پیش کیا جا رہا ہے. ضلع کونسل کے اراکین کی کثیر تعداد میں شرکت. ضلعی چیئرمین چوہدری زاہد نذیر بجٹ اجلاس سے خطاب کر رہے ہیں. کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ اس ضلع کے مسائل کے حل کے لیے آپ میرا ساتھ دیں گے اور میری رہنمائی کرتے رہیں گے. بجٹ جناب کنوینر کسی بھی ادارے کے آمدن اور اخراجات کے گوشواروں پر مشتمل ایسی دستاویز ہوتی ہیں جو فلاحی اور عوامی کاموں اور اپنے علاقے کے معیار زندگی کو بلند کرنے کے ساتھ ساتھ فلاح و بہبود کے لیے ترقیاتی منصوبہ جات اور پلاننگ کی عکاسی کرتی ہیں اور مستقبل میں سماجی اور معاشی ترقیاتی عمل کو جاری رکھنے کے لیے بنیادی اصول وضع کرنے کے لیے کلیدی کردار ادا کرتی ہیں. بجٹ سے متعلقہ آمدن اور اخراجات کی تفصیلات آپ سب کو فراہم کر دی گئی ہیں، تاہم میں ان میں سے چند اہم مدات کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں. آمدن کل تخمینہ 3 ارب 99 کروڑ 90 لاکھ روپے. ضلع کونسل فیصل آباد کے بجٹ مالی سال 2020 اور 2021 میں آمدن کا تخمینہ 1 ارب 28 کروڑ 68 لاکھ 14 ہزار روپے لگایا گیا ہے. اس میں تمام سابقہ تحصیل کونسلز فیصل آباد کا مالی سال 2020 اور 2021 کا ابتدائی بقیہ مبلغ 2 ارب 61 کروڑ 22 لاکھ 38 ہزار روپے کو شامل کر لیا جائے تو مالی سال 2020 اور 2021 کا کل تخمینہ آمدن مبلغ 3 ارب 99 کروڑ 90 لاکھ 53 ہزار روپے ہو جائے گا. آمدن کی اہم مدات کی تفصیلات کچھ یوں ہیں. ٹیکس بر منتقلی غیر منقولہ جائیداد مبلغ 30 کروڑ روپے. گورنمنٹ گرانٹ PFC غیر ترقیاتی مبلغ 39 کروڑ 75 لاکھ 75 ہزار روپے. گورنمنٹ گرانٹ PFC ترقیاتی مبلغ 13 کروڑ 25 لاکھ 25 ہزار روپے. بلڈنگ فیس، کنورژن فیس، NOC فیس، بمائے جرمانہ بلڈنگ فیس مبلغ 22 کروڑ 20 لاکھ روپے. کرایہ ڈسٹرکٹ کونسل پراپرٹی مبلغ 6 کروڑ 17 لاکھ 50 ہزار روپے. لائسنس فیس مبلغ 2 کروڑ 25 لاکھ روپے. ایڈورٹیزمنٹ ٹیکس مبلغ 1 کروڑ روپیہ. بینک منافع 4 کروڑ 50 لاکھ روپے. اخراجات کل تخمینہ 3 ارب 69 کروڑ 99 لاکھ 63 ہزار روپے. غیر ترقیاتی اخراجات کا تخمینہ مبلغ 83 کروڑ 50 لاکھ 57 ہزار روپے لگایا گیا ہے، جس کی تفصیل درج ذیل ہے. تنخواہ ملازمین مبلغ 37 کروڑ 72 لاکھ روپے. سائر اخراجات مبلغ 37 کروڑ 54 لاکھ 20 ہزار روپے. لازمی اخراجات مبلغ 11 کروڑ 14 لاکھ روپے. دوسرے نمبر پہ ترقیاتی اخراجات کا تخمینہ مبلغ 2 ارب 86 کروڑ 49 لاکھ روپے لگایا گیا ہے، جس کی تفصیل درج ذیل ہے. پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 مورخہ 1 جنوری 2017 کے نفاذ کے بعد سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ فیصل آباد اور ٹاؤن میونسپل ایڈمنسٹریشنز کے خاتمہ کے بعد ڈسٹرکٹ کونسل معرض وجود میں آئی.
1 जनवरी 2017 से कबल सरिये की फी टन कीमत एक बार फिर बढ़ गई। फी टन कीमत 2000 बढ़कर 1,97,000 रुपए तक पहुंच गई। रवा माली साल सरिये की फी टन कीमत 30% बढ़ी। कंस्ट्रक्शन से मुंसलिक ताजरों का बढ़ती बिल्डिंग मटेरियल की कीमतों पर क्या कहना है, जानते हैं शराज भट्ट से। रॉयल बिल्डर्स का ये प्रोजेक्ट है जिसकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी आज मुनक्किद की गई है फैसलाबाद के एक निजी होटल में, और प्रोजेक्ट डायरेक्टर हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी अजीज साहब। मज़ीद तफसीलात उनसे जानते हैं चूँकि उन्होंने अभी अभी इस हवाले से पूरी भरपूर प्रेजेंटेशन दी है और फैसलाबाद की तमाम बिजनेस कम्युनिटी यहाँ पर नज़र आ रही है, और उनसे गुफ्तगू करते हैं, जानते हैं कि वो अपने इस प्रोजेक्ट के हवाले से जो सिटी सेंटर के नाम से मार्केट बनने जा रही है फैसलाबाद के लिए, उसकी स्पेसिफिकेशंस क्या हैं और इसमें कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो ऑफ़र कर रहे हैं कस्टमर को, जो कि इससे पहले किसी प्रोजेक्ट में नहीं थी या इस प्रोजेक्ट को बाकी प्रोजेक्ट से मुमताज़ करती है। तो बताइएगा अजहर भाई, जो ये मार्केट है, सबसे पहला क्वेश्चन तो ये कि मुकम्मल कब तक होगी, इसकी पोजीशन कब मिलेगी, और इसकी कुछ डिटेल्स नेसेसरी जो आप बताना चाहें। इंशाल्लाह नेक्स्ट 1.5 ईयर में ये हम डिलीवर करेंगे इंशाल्लाह ताला। सबसे पहली बात तो ये है। सेकंड ये कि दूसरों से डिफरेंट क्या है, दूसरों से डिफरेंट यही है कि इसके अंदर कोशिश हमने ये की है, जब फैमिली एक बार अंदर आ जाए तो उसको वापस ये ना हो कि मुझे दोबारा गाड़ी निकालनी है, दोबारा कहीं जाना है, कैसे मुश्किलात ना हो। फैमिली अकेली आए और अकेले एंजॉय करके भी जा सके। और पोस्ट कोविड अगर अब हम थोड़ा सा कोविड को जहन में रखें तो पोस्ट कोविड ने बहुत सारी चीज़ें हमें सिखाई हैं। उनको सीखते हुए हम ये प्रोजेक्ट इस तरह लेके आए हैं कि थोड़ा सा ओपन एनवायरनमेंट भी दिया है और इस तरह का एनवायरनमेंट दिया कि हम कुदरत के करीब रहें, कुदरती हवा के करीब रहें, कुदरत के निज़ाम के करीब रहें। इसके अंदर मेन इस चीज़ को हमने देखा गया। ये हम देखते हैं मार्केट्स के अंदर अक्सर होता है कि जब कोई बहुत बड़ी मार्केट बनती है तो वहाँ पर पार्किंग का बहुत प्रॉब्लम होता है। आप गाड़ियाँ वहाँ पर फंस जाती हैं और एक बंदे को ग्रोसरी करने आया या शॉपिंग करने आया है तो उसको वापस निकलने में 1 से 1.5 घंटा लग जाता है। तो ऐसे इस चीज़ को टैकल करने के लिए क्या किया गया? सबसे इम्पॉर्टेंट बात तो ये है कि हमने इसमें कोई 300 प्लस गाड़ियों की पार्किंग के अलावा अभी 1.5 एकड़ जगह हमने बिल्कुल खाली रखी हुई है कि अगर हमें पार्किंग की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ हम पार्किंग ले आएँ। कोई इसमें इसलिए इशू ही नहीं है पार्किंग का। सेकंड ये कि आपकी बात बिल्कुल सही है कि ग्रॉसरी जब करने आते हैं तो बड़ा इशू होता है। तो हमने इतना बड़ा ग्रॉसरी स्टोर हमारे कॉन्सेप्ट में ही नहीं है कि इतना बड़ा ग्रॉसरी स्टोर देना ही नहीं है जहाँ सिर्फ उसकी 200 गाड़ियाँ आ जाएँ, ताकि हम इसको एंटरटेनमेंट बना रहे हैं। इसको हम कोई इस तरह की जगह नहीं बना रहे कि सिर्फ ग्रॉसरी करने आए और बाकी लोग बैठे रहें। तो कोशिश ये है कि फैमिली एंटरटेनमेंट इसको बने, और जिस तरह अब्रॉड में लोग एंजॉय करते हैं बाहर शहर से 2-3 किलोमीटर 4 किलोमीटर बाहर निकल के। आप ये देखें सेंटर सिटी से हम 5.5 किलोमीटर पे हैं, ऑलमोस्ट 5 किलोमीटर। तो 5 किलोमीटर कुछ भी नहीं होती आज के दौर में ड्राइव। तो थोड़ा सा ड्राइव भी हो जाए, लोग आएँ तो इन्वायरमेंट को एंजॉय करें, कुदरती इन्वायरमेंट को हमने मेन चीज़ ये है कि जहन में रखा है इसको। अच्छा, एक वन लास्ट क्वेश्चन ये बताइएगा कि ये इसकी प्रोग्राम्स क्या जो हम हमारे व्यूअर्स देखना चाह रहे हैं, जो ख़रीदने में इंटरेस्टेड हैं, उनके लिए क्या ऑफ़र है? सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये 3 इयर्स की इंस्टॉलमेंट है। नंबर 2, 1.5 ईयर में डिलीवर कर रहे हैं, उसके बाद रेंटल पे देंगे और 3 इयर्स में वो हमें पेमेंट देंगे। इसका मतलब है 1.5 साल उनको पेमेंट भी का शेड्यूल भी बाकी होगा, लेकिन वो रेंट ले रहे होंगे अपने तौर पे। अगर वो रेंटल पे दे रहे हैं या खुद कोई बिजनेस करना चाहता है तो खुद भी करेगा, तो 1.5 साल उसको एक्स्ट्रा मिलेगा, वो लेवरेज टाइम मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है। तीसरी बात ये है कि हम कंप्लीट करके दे रहे हैं, उसको बनाने का मसला जो है वो नहीं आएगा। इस कंप्लीशन में हमारे यहाँ आज तक कोई ऐसी शॉप्स नहीं बनी जिसमें लिफ्ट लगी हुई हो। इसमें हम लिफ्ट भी लगा के दे रहे हैं और स्मार्ट कार्ड से यूज़ कर रहे हैं उसको। कंप्लीशन में क्या क्या चीज़ें? कंप्लीशन में हम कंप्लीट शॉप के साथ स्टेयर्स तो होती हैं जो फर्स्ट फ्लोर लिफ्ट दे रहे हैं, लिफ्ट भी हमारी स्मार्ट कार्ड से यूज़ हो रही है। जिस फ्लोर का बंदा है उसी फ्लोर पे उतरेगा। अगर अपार्टमेंट वाला है तो अपार्टमेंट पे जा सकेगा, शॉप में नहीं जा सकेगा। तो अगर शॉप वाला है तो अपार्टमेंट में नहीं जा सकेगा। तो अगर एक ही है सब तो फिर जा सकता है। ऑल द बेस्ट। थैंक यू वेरी मच। अजहर भाई ने हमारे साथ गुफ्तगू की और मुकम्मल प्रोजेक्ट के हवाले से आगाही भी दी है। तो इस वक्त फैसलाबाद की बिज़नेस कम्युनिटी यहाँ पे मौजूद है और उम्मीद कर रहे हैं कि 1.5 साल के अंदर इस मार्केट को, जो कि सिटी सेंटर के नाम से मुकम्मल कर लिया जाएगा। जड़ावाला रोड से 5.5 किलोमीटर दूरी पर शिफा हॉस्पिटल के बिल्कुल साथ में ये मार्केट जो है कायम होने जा रही है, जो कि एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है रॉयल बिल्डर्स का, और ये सेकंड प्रोजेक्ट है। इससे पहले भी एक प्रोजेक्ट जो है स्मार्ट होम्स के नाम से वो उसी जगह पर मौजूद है, जो कि तरक्की के मराहिल तय कर रहा है तेज़ी से। और अब एक और ये प्रोजेक्ट जो कि सिटी सेंटर के नाम से है, ये इसकी संगे बुनियाद रख दिया गया है और बताया जा रहा है कि मार्केट को 1.5 साल के अंदर मुकम्मल कर लिया जाएगा। और ये उनका दावा है।
کیونکہ اس سے پہلے جو اسمارٹ ہومز کے نام سے ایک پروجیکٹ تھا وہ جتنے عرصے میں بتایا گیا اتنے عرصے میں ہی مکمل ہونے جا رہا ہے. تو یہ ایک سب سے بڑی کمٹمنٹ ہوتی ہے جو کہ آنر کی ہوتی ہے کہ میں 1.5 سال کے اندر آپ کو پوزیشن بھی دے دوں گا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ شراز تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. DGIT محمود الحسن قمر کی ریٹائرمنٹ کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا. چیف کمرشل آفیسر محمد نواز کلہ سمیت دیگر افسران نے شرکت کی. مزید جانتے ہیں جی بالکل DGIT محمود الحسن قمر جو ہے وہ اپنی مدت ملازمت پوری کرنے کے بعد جو ہیں وہ ریٹائر ہو چکے ہیں. ان کے اعزاز میں جو ہے وہ پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں جو ہے وہ فیض افسران نے جو ہے وہ شرکت کی. ان سے جانتے ہیں. جی سر ہمیں بتائیے گا کہ آج آپ کے اعزاز میں اس تقریب کا خوبصورت تقریب کا انعقاد کیا گیا, کون سے الفاظ جو ہے وہ کہنا پسند کریں گے اس موقع پر؟ تھینک یو ویری مچ جی, بہت شکریہ C41 کا. میں اسپیشلی آپ کا اور آپ کی ٹیم کا بہت شکر گزار ہوں, اور طاہر شیخ صاحب کا اسپیشلی, ڈیفینیٹلی انہوں نے آپ کو بتایا ہوگا. میرا یہی ہے کہ اپنا جو کام ہے وہ انتہائی ایمانداری سے کریں, اس کو عبادت سمجھ کے کریں. اللہ نے جو آپ کو آسانیاں دی ہیں ان کو بانٹنے کی کوشش کریں. بس یہ ایک 2-3 باتیں ہیں, موٹی موٹی باتیں ہیں, کوئی زیادہ باتیں نہیں ہیں. کسی کا اگر کوئی کر سکتے ہیں, کوئی خیرخوائی کر سکتے ہیں, اس کا کوئی بھلا کر سکتے ہیں, کوئی کام کر سکتے ہیں, اس میں رکاوٹ نہ بنے, ہرڈل نہ بنے, تو اپنا کام جو ہے اسے عبادت سمجھ کے کریں. یہی کامیابی کا راز ہے. یہ بس اپنے والدین جو ہیں جن کے زندہ ہیں, اپنے والدین کی قدر کریں, ان کی دعائیں لیں. جن کے والدین فوت ہو گئے ہیں ان کے لیے ایصال ثواب کریں. اپنے بزرگوں کے لیے, اپنے اساتذہ کے لیے دعائیں کیا کریں. اپنے والد کے جو دوست ہیں ان کے لیے دعائیں کیا کریں. اگر موقع ملے ان کے ہاتھ چومیں, ان کے ماتھے چومیں. یہی بات ہے, یہی کامیابی کی یہی باتیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے بڑے اچھے دوست عطا کیے, بڑے اچھے کولیگ عطا کیے. تو میں بھی ایموشنل ہو رہا ہوں بہت, یہ ان سب کی محبتیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا یہ خاص کرم ہے. آئی ایم اے بلیسڈ پرسن. اللہ نے مجھے بے حد و حساب کرم کیا ہے. یہ سب کچھ آپ کی پلاننگ جتنی مرضی اچھی ہو, اگر آپ اس میں اللہ کا کرم نہیں ہے نا, تو آپ کی پلاننگ کچھ بھی نہیں ہے. میرے ساتھ ہمیشہ میرے اللہ کا کرم رہا. میری کامیابیوں میں میرے ساتھ ہمیشہ اللہ کا کرم رہا. کہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے اس مقام پہ ہو. اچھے والدین اور اچھے اساتذہ, ان کا ذکر میں ضرور یقین کروں گا. آپ کا بہت بہت شکریہ جی. تھینک یو ویری مچ. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے سنا کہ ان کا یہی کہنا ہے کہ لوگوں کے لیے جو ہے وہ آسانیاں پیدا کی جائیں, اس کے ساتھ ساتھ. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ اویس تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. فیصل آباد میں قصر بہبود میں انسانی حقوق کے عالمی دن کی مناسبت سے تقریب کا انعقاد کیا گیا. انسانی حقوق اور ویمن پروٹیکشن کے حوالے سے گفتگو کی گئی. MPA فردوس رائے سمیت ڈویژنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر فرح رضوان کی تقریب میں خصوصی شرکت. بات کرتے ہیں ہاشر بڑاج سے. ہاشر اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, قصر بہبود جو فیصل آباد ہے وہاں پر انسانوں کے جو عالمی حقوق ہیں اس کے حوالے سے عالمی دن کے موقع کی مناسبت سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے, جس میں پوری دنیا میں جس طرح جو مسلمان ہیں ان کو جو حقوق سے متاثر کیا جا رہا ہے, ان کے حقوق نہیں, ان پر ظلم ڈھایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ اسپیشلی اگر بات کریں تو وومن پروٹیکشن کی جو سیمینار ہے اس کے اندر بات کی گئی. اس میں وقت محترمہ جو میڈم ہے فردوس رائے صاحب وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں بتائیے گا کہ یہ جس طرح کا دن ہے مسلمان جو ہے ساری دنیا میں پستے جا رہے ہیں. دوسرا اگر خواتین کی بات کریں تو اس میں پاکستانی معاشرے میں اب کافی زیادہ تحفظات ہیں, تو اس پر کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں آج انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو ہے وہ دوسرا دن وائلنس اگینسٹ وومن, اس کے متعلق بھی بات کی ہے. تو یہ وائس ورسا ہی چل رہی ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ جی مسلمانوں کے جو کشمیر میں مسئلے مسائل پیدا ہوئے ہیں اور بہت زیادہ وہاں مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, اس کے لیے بھی آج ہم سب لوگوں نے آواز اٹھائی ہے اور اٹھاتے رہتے ہیں. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی 1400 سال پہلے ہی ہیومن رائٹس جو تھے ہم مسلمانوں کو تو دے دیے تھے. ہمارے بعد والی سوسائٹیز جو ہیں انہوں نے ہمیں ان چیزوں کو اڈاپٹ کیا, اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ ترقی کر چکے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ہمارے اندر ابھی تک وہ چیزیں پیدا نہیں ہوئیں. اور آج ہم نے عہد کیا ہے اور بچیوں کو بھی بلایا ہے قصر بہبود میں, اور ان بچوں کو تمام حقوق کے بارے میں اور رائٹس کے بارے میں بتایا گیا ہے. اور میں امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں ہم جو ہیں وہ رائٹس کی بات پہ متفق ہو کر اپنا لوہا منوائیں گے. جی بالکل, ان کا کہنا ہے کہ جو مسلمان ہیں بحیثیت مسلمان. ہاشر اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. کمالیہ میں صوفی کمرشل سٹی کی جانب سے تاجر برادری کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا, جس میں چیئرمین صوفی کمرشل سٹی محمد زاہد سمیت تاجر برادری نے شرکت کی. بات کرتے ہیں رضوان خان سے. جو رضوان آگاہ کیجیے گا. آج بالکل کمالیہ میں صوفی کمرشل سٹی کی جانب سے تاجر برادری کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے, جس میں خصوصی طور پر چیئرمین صوفی کمرشل سٹی محمد زاہد سمیت دیگر نے شرکت کی ہے. بات کریں گے, زاہد صاحب بتائیے گا آج آپ نے تقریب کا اہتمام کیا ہے تاجر برادری کے حوالے سے, کیا کہیں گے؟ جی الحمدللہ جی, ہم نے کوشش کی ہے کہ جو اب تک ہم نے کیا ہے وہ لوگوں کو بتائیں,
اور دوسرا یہ کوشش کی ہے کہ ابھی ہماری جو آفر چل رہی ہے اس کا جو بھی لوگ فائدہ اٹھانا چاہیں 5 لاکھ روپے کا جو کہ 1 جنوری 2022 کے بعد ہو جانا ہے، تو کوشش کی ہے کہ اگر بھائیوں کو سمجھ آ جائے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، اور الحمدللہ امید ہے کہ ان کو سمجھ بھی آئی ہے۔ آج بالکل فاروق سراج صاحب سے بات کریں گے۔ فاروق صاحب آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ ہم نے اپنے کسٹمر کے جو ہمارے الحمدللہ ہماری فیملی کا حصہ ہیں ان کو ہم نے انوائٹ کیا، ان کو بتایا کہ نیکسٹ پروجیکٹ بھی لانچ ہم کر رہے ہیں اور یہ آفر دے رہے ہیں، تو وہ آئیں مزید اس سے ہمارا اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھا سکیں، اور 5 لاکھ روپیہ یہ 20 دن 21 ڈیز ہیں، اس میں اگر اٹھانا چاہیں فائدہ اور اس میں لے سکتے ہیں۔ آج ہم نے خصوصی آفر بھی کی تھی کہ آج کے دن اگر کوئی بکنگ کرتا ہے تو ہمارا 25% ہے، لیکن آج کے دن ہی ہم نے اپنے ویلیویبل کسٹمر کو یہ آفر کی کہ آج اگر وہ کریں بکنگ تو 10% میں ہم کریں گے، لیکن روٹین میں 25% ہماری ڈاؤن پیمنٹ ہے۔ تو ہماری کوشش ہے کہ ہم لوگوں کو یہاں پر پورے اس علاقے میں اتنا بڑا کمرشل سٹی دے کر تاکہ لوگ اس سے زیادہ فیسیلیٹیٹ ہو سکیں، اور ہمارے لیے بھی دعا کریں، ہم ان کے لیے بھی دعا کریں۔ بالکل، جیسا کہ ان کا کہنا ہے کہ 1 جنوری 2022 سے پہلے 5 لاکھ روپے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ رضوان تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کے تبادلے۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج مظہر علی انجم کا لاہور سے فیصل آباد تبادلہ۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج واجد علی کا لاہور سے منڈی بہاؤدین تبادلہ۔ دونوں ججز کو 15 دسمبر تک نئی تعیناتی پر رپورٹ کی ہدایت۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ کی منظوری کے بعد رجسٹرار نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کے تبادلے کیے گئے ہیں۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج مظفر علی انجم کا لاہور سے فیصل آباد تبادلہ۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج واجد علی کا لاہور سے منڈی بہاؤدین تبادلہ کر دیا گیا۔ دونوں ججز کو 15 دسمبر تک کی نئی تعیناتی پر رپورٹ کی ہدایت کی گئی ہے۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ کی منظوری کے بعد رجسٹرار نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ اسی بارے میں مزید بات کرتے ہیں، ملک اشرف نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ ملک اشرف، اپڈیٹ کیجیے۔ جی بالکل، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی منظوری کے بعد 2 ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز ہیں جن کو تبدیل کیا گیا ہے۔ ان میں ایک مظفر علی انجم ہے جن کو لاہور سے تبدیل کر کے فیصل آباد تعینات کیا گیا ہے، اور دوسرے واجد علی ہیں جن کو لاہور سے منڈی بہاؤدین تبدیل کیا گیا ہے۔ یہ دونوں ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کو 15 دسمبر تک نئی تعیناتی پر رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اس سے پہلے بڑی تعداد میں تبادلے ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ملک اشرف تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔